शफी जान साहब हो गया AJK में भी आप इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रहे, कमेटीज़ में भी नहीं जा रहे। ये क्या कोई इंस्ट्रक्शंस हैं आपको इमरान खान साहब की तरफ से कि आपने कमेटीज़ में भी नहीं जाना और इलेक्शन से भी बाहर रहना है आज़ाद कश्मीर के? और अगर यही इंस्ट्रक्शंस हैं तो उससे आगे फिर क्या आपका लाए अमल क्या है? मुबशिर साहब, देखिए, दो चीजें आपको देखनी पड़ेगी। जहां तक कमेटियों की बात है, वो तो क्लियरली इमरान खान साहब की डायरेक्शन थी कि जितनी भी कमेटियां हैं उसको छोड़ दिया जाए। तो हमारे जितने भी मेंबरान थे उन्होंने फौरन तमाम कमेटीज को छोड़ा, PAC को छोड़ा गया। और जहां तक कश्मीर के इलेक्शन की बात है तो दो चीजों को मद्देनजर रखते हुए फैसला किया गया। हाँ। मेरी ये जाती ख्वाहिश भी थी कि तहरीक इंसाफ इस इलेक्शन में हिस्सा लेती, क्योंकि मैं ये जाती तौर पे ये समझता हूं कि कोई भी सियासी मैदान जो है वो नहीं छोड़ना चाहिए। हाँ। लेकिन पार्टी का जो फैसला है सब उस फैसले के साथ खड़े होंगे। दो चीजों को मद्देनजर रखते हुए फैसला किया गया। एक फैसला ये था कि जो कश्मीर की इस वक्त हालात है, वहां पे जिस किस्म के एहतजाज हो रहे हैं, वहां पे जिस तरीके से कश्मीरी अवाम अपने हक के लिए सड़कों पे हैं, इन हालात में वहां पे इलेक्शन का कंडक्ट करना एक सवालिया निशान है। फिर इससे बड़ी चीज ये है कि इन हालात में जो कश्मीरी हमारे भाई हैं वो अपने वोट का जो ताकत है उसका इस्तेमाल कैसे करेंगे, क्या वो आजादाना तौर पे उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो ये बहुत बड़ी वजह थी। और दूसरी बड़ी वजह ये थी कि आपके इल्म में होगा कि तहरीक इंसाफ का जो इंतखाबी निशान था उसको रिस्टोर किया गया। फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उस फैसले के खिलाफ पिटीशन जमा करती है और दोबारा हमसे निशान छीना जाता है। और इसी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इंतखाबात भी कराने हैं। तो किस तरीके से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है एक मुनसिफाना इलेक्शन कंडक्ट करवाएगी जब उसका रवैया तहरीक इंसाफ के मुतालिक ये है? तो इसकी साख ही मुतासिर हो गई है। आपने GB इलेक्शन में देखा होगा कि जिस तरीके से तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल स्पेस कम की गई। पंजाब के बाई इलेक्शन में अगर आप देख लें तो तहरीक इंसाफ के लिए कोई पॉलिटिकल स्पेस वहां पे नहीं थी। तो ये जो रवैया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का तहरीक इंसाफ के मुतालिक है, एक ये बहुत बड़ी वजह है। और दूसरी सबसे बड़ी वजह ये थी कि कश्मीर के जो हालात है, जिस तरीके से वहां पे एक्शन कमेटी सड़कों पे है, जी आपने जिक्र किया उसका, आपने जिक्र किया शफी जान साहब। इन हालात में फ्री एंड फेयर इलेक्शन हमें होता हुआ नजर नहीं आ रहा था। लिहाजा ये फैसला किया गया कि तहरीक इंसाफ बाइकआउट कर रही है। लेकिन शफी जान साहब, आपने शुरू में एक बात कही थी एंड दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, मैं उसको बड़ा अहमियत दूंगा उसकी। इसका लगता ये है जो आपकी गुफ्तगू है, क्योंकि आपने कहा कि मेरी ज़ाती राय ये थी, आपने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि मेरी ज़ाती राय ये थी कि मैं जनाब इलेक्शंस में PTI को हिस्सा लेना चाहिए और कोई मैदान भी खुला नहीं छोड़ना चाहिए। ठीक है, तो फिर ये कहाँ से इंस्ट्रक्शंस आई? ये सारी मुत्तफ़क़ा फैसला था PTI का या आपको अडियाला से ये इंस्ट्रक्शंस आई है? क्या, हाउ डिड इट वर्क? कैसे ये फैसला कर लिया कि देखिए, इस वक्त पार्टी के अंदर मुबशिर साहब एक पॉलिटिकल कमेटी मौजूद है। इमरान खान साहब के लगाए हुए लोग पार्टी के अंदर मौजूद है, जनरल सेक्रेटरी है, चेयरमैन साहब है। और फिर हमने जो कश्मीर की हमारी सियासी क़यादत है उनको भी बुलाया गया और 3 से 4 दिन मुसलसल ये प्रोसेस चलता रहा। 3 से 4 दिन मुसलसल इस पे गुफ्तगू होती रही और फिर हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप ने यह फैसला किया, कश्मीर की लीडरशिप के हमरा, कि इस इलेक्शन में हिस्सा ना लिया जाए तो बेहतर है। तो ये जो फैसला था ये पॉलिटिकल लीडरशिप ने लिया। जो पार्टी के अंदर एक पॉलिटिकल कमेटी मौजूद है उससे कंसल्ट किया गया और उसके बाद ये फैसला लिया गया। अच्छा, एक और बात बताएं, यहाँ पे राना सनाउल्लाह कहते हैं और कि जनाब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने आपको बार बार कहा है कि जनाब आप आके मिल के बैठें और आप PTI वाले को कहा है कि आप आके बैठ के बातचीत करें। तो जब आपको बार बार प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि मिलकर बैठें और ये बात राना सनाउल्लाह TV पे भी आके कह रहा है, तो फिर आप लोग क्यों नहीं बैठते? व्हाट इज द रीजन? देखिए, पहली बात यह है कि हम सियासी लोग हैं, तहरीक इंसाफ एक सियासी जुमात है और हम बातचीत पे यकीन रखते हैं। आपने देखा होगा कि 3 से 4 दफा हम चीजों को आगे लेके बढ़े मुज़ाकरात की शक्ल में, लेकिन वो डेडलॉक का शिकार हुई। और डेडलॉक का शिकार इसलिए हुई कि जो मौजूदा हुकूमत है इसके पास कोई इख्तियार नहीं है। हमने जब भी इमरान खान साहब की बात इनसे की है, हमने कभी उनकी रिहाई की बात इनसे नहीं की। हाँ, रिसाई की बात हमने जरूर की है, हमने मुलाकात की बात की है, बेटों से बात करने की बात की है, तभी सहूलत की बात की है, वकला के मिलने की बात की है, जो उनके बुनियादी हुकूक है उस पर बात की है, जेल मैनुअल की बात की है। हमने जब भी इनसे बात किया है हमने इनको बेइख्तियार पाया है। और ये एक आम जहन में सवाल उठता है सब के, अगर आप किसी कन्फ्लिक्ट में हैं किसी के साथ, जब 2 फरीक बैठते हैं
تو بات بھی ان سے ہوتی ہے جن کے پاس اختیار ہوتا ہے. آپ کبھی بھی بات ان سے نہیں کریں گے جو کہ آپ کو کہتا ہو کہ میں پوچھ کے بتاؤں گا, میں ان سے کنسلٹ کروں گا. جب ایک ملک کا وزیر اعظم ایک وزیر اعلیٰ کو ٹیلی فون پہ یہ کہتا ہے ملاقات کے حوالے سے کہ میں پوچھ کے بتاتا ہوں, تو اس سے زیادہ بے اختیاری کیا ہوگی؟ دیکھیں مذاکرات کے لیے ان کو اپنے رویوں پہ بھی سوچنا پڑے گا. اس قسم کی رویوں جو رویے ان کے ہیں جو غیر جمہوری رویے ہیں, جس طریقے سے پولیٹیکل سپیس تحریک انصاف کی کم کر دی گئی ہے, جس طریقے سے انتخابی عمل میں تحریک انصاف کو یہ باہر رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس رویوں کے ساتھ ان کے ساتھ کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی. ہم مزید ٹائم ضائع نہیں کر سکتے. ہم نے 3-4 دفعہ ان کے ساتھ بیٹھے ہیں. ہم نے اچکزئی صاحب کو بھی یہ میسج دیا ہے کہ اگر آپ ان کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں تو یہ ہمارے فنڈامنٹل پوائنٹس ہیں, یہ ہماری سی بی ایمز ہیں. اگر گورنمنٹ اس پہ بات کرنے کو تیار ہے تو بالکل آپ ان کے ساتھ بیٹھیں. ان میں سے سب سے پہلے جو ہماری مینڈیٹ کی واپسی ہے, فریش الیکشن ہے, نئی ای سی پی کی تعیناتی ہے, 64,000 ایف آئی آرز کی واپسی ہے, عمران خان صاحب کی بنیادی سہولیات جو ان کو جیل میں نہیں مل رہی اس کی ریسٹوریشن ہے, خان صاحب کی بیماری کے حوالے سے ان کی شفٹنگ ہے ہاسپٹل, ذاتی ڈاکٹر کی رسائی ہے, ملاقات ہے بہنوں کے ساتھ, بیٹوں سے بات کرنے کی بات ہے اس میں, بشرا بی بی کا ذکر ہے اس میں, جو ہمارے کوٹ لکھپت میں جو ہمارے سیکنڈ ٹیئر شپ ہے لیڈرشپ کی, جو عمران خان صاحب سے وفاداری کی سزا کاٹ رہے ہیں, ان کی بات ہونی ہے. اگر گورنمنٹ ان ایشوز پہ بات کرنے کو تیار ہے, بالکل اچکزئی صاحب کو اختیار ہے کہ وہ ان کے ساتھ بیٹھے اور اس چیزوں کو آگے بڑھائیں. لیکن مجھے اس بات کا اندازہ بھی ہے. ایک منٹ شفیع جان صاحب, تو آپ نے جب یہ ساری چیزیں سارے اپنے کنسرنز جو ہیں اچکزئی صاحب کو دیے, تو اچکزئی صاحب نے یہ سارے کنسرنز پرائم منسٹر صاحب کو پہنچائے ہیں یا صرف اچکزئی صاحب تک ہی محدود ہیں یہ ساری چیزیں؟ نہیں دیکھیں, اس وقت تو کوئی پروسیس سٹارٹ نہیں ہوا. اگر کوئی پروسیس سٹارٹ کریں گے اچکزئی صاحب, کیونکہ آپ کو پتا ہوگا کہ کچھ پروسیس سٹارٹ کرنے کی بات نہیں ہے شفیع جان صاحب. وہ کہہ رہے ہیں جناب رانا ثناء اللہ کہہ رہا ہے کہ جی ہم نے پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ جناب آ کے بیٹھیں, یہ بیٹھتے نہیں ہیں. تو آپ اپنا اچکزئی صاحب ان کے سامنے کو مدعا رکھیں گے تو پھر آپ لوگ بیٹھیں گے نا. آپ نے ابھی تک مدعا ہی نہیں رکھا, ابھی تو صرف ٹی وی پہ آپ بات کر رہے ہیں نا. نہیں دیکھیں ہم نے اچکزئی صاحب کے ساتھ یہ ساری چیزیں شیئر کی ہیں اور ان کو یہ کہا ہے اگر آپ بیٹھیں گے تو آپ ان بنیادوں پہ ان کے ساتھ بات کریں گے. لیکن اچکزئی صاحب کوئی ٹی او آرز تو بھیجیں گے نا, وہ ٹی او آرز ہی سمجھ کے آگے آپ کریں گے جب تک نہیں پرائم منسٹر صاحب کے سامنے اچکزئی صاحب. نہیں, ابھی تک تو کوئی ٹی او آرز نہیں بھیجی گئی, نہ ہی اچکزئی صاحب نے کوئی میسج ان کو کنوے کیا. تو نہیں بھیجی گئی نا. دیکھیں بات رانا صاحب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب پروسیس سٹارٹ ہوگا تو پروسیس کے جو بنیادی نکات ہے وہ یہ ہیں, یہ بنیادی نکات ان کے سامنے رکھے جائیں گے. اگر وہ ان پہ بات کرنے کو تیار ہیں تو بالکل ہم بات کرنے کو تیار ہیں. ہم سیاسی لوگ ہیں, بات چیت سے ہی عمل نکالنا چاہتے ہیں, لیکن ان کے جو غیر جمہوری رویے ہیں اس کو ترک کرنا ہوگا. اچھا, ابھی اب کئی آوازیں یہ بھی آ رہی تھی کہ جناب پھر آپ لوگوں کے اندر سے ہی آوازیں نکلنا شروع, کیونکہ یہ تو اندر کے بھی بڑے مسائل ہیں نا آپ کے. تو چلے ٹھیک ہے, وہ آپ لوگ جانے, آپ کی پارٹی جانے, لیکن دا پوائنٹ از کہ اندر سے آوازیں آنی شروع ہو گئی تھی جی کہ ایک مرتبہ پھر جیسے پہلے ایک غلطی کی تھی کہ جناب اسمبلیز ڈیزالو کرنے کی, ایک مرتبہ پھر یہاں پہ آوازیں آنی شروع ہو گئی تھیں آپ لوگوں کی طرف سے کہ جناب اسمبلیز سے باہر نکل آتے ہیں, استعفے دے دیتے ہیں. وہ کیوں؟ دیکھیں پہلی بات ہے کہ اس تمام تر چیزوں کا اختیار عمران خان صاحب کے پاس ہے. انہوں نے کہا کمیٹیاں چھوڑی جائیں, ہم نے کمیٹیاں چھوڑ دی. اگر خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اسمبلیاں بھی چھوڑنی چاہیے تو بالکل ہم 2 سیکنڈ نہیں لگائیں گے, اسمبلیاں چھوڑیں گے. لیکن تمام تر اختیار جو ہے وہ خان صاحب کا ہے, وہ جو بھی فیصلہ کریں گے من و ان قبول کیا جائے گا. عمران خان صاحب سے اس وقت ملاقاتیں تو نہیں ہو رہی, جب بھی ملاقاتیں ہوں گی جو بھی وہ رائے عمل دیں گے. ایک دفعہ پہلے اسمبلیز ڈیزالو ہوئی تھی جب آپ لوگوں کی حکومت گئی تھی, تو دیٹ واز اے رانگ موو. تو ایک مرتبہ پھر آپ اسمبلی سے باہر نکلیں گے. ان اسمبلیوں کے چھوڑنے سے پاپولیرٹی کو بھی تو ملی تھی تحریک انصاف کو, عمران خان صاحب کو جو پاپولیرٹی ملی وہ آج تک قائم ہے. اور عمران خان صاحب کے قید کا جو مین ریزن ہے وہ پاپولیرٹی ہے. وہ پاکستان میں اس وقت تمام شخصیات سے جو ہیں وہ پاپولر ہیں, اور یہ پاپولیرٹی ہی. آپ لوگ تو شفیع جان صاحب, آپ لوگ تو کہتے تھے کہ عمران خان آپ کی ریڈ لائن ہے, تو وہ ریڈ لائن تو اگر اس کو ہاتھ لگایا تو وہ ریڈ لائن ہے ہماری, تو وہ ریڈ لائن تو کراس ہو چکی, کئی سال ہو گئے, اس میں آپ نے کئی اٹیمپٹس کی, تو عمران خان کو تو آپ نہیں چھڑوا سکے. وہ کیوں؟ پھر وہ ریڈ لائن تو بیچ میں گزر گئی نا, وہ ریڈ لائن کراس ہو گئی. آپ لوگ کچھ بھی نہیں کر سکے, آپ لوگ متحد ہی نہیں ہیں. رانا صاحب بالکل پارٹی کے اندر مسائل ہیں, اس سے کوئی انکار نہیں ہے,
لیکن تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی جماعت ہے، ایک ہی نیشنل جماعت ہے جو آپ کو چاروں صوبوں میں ملے گی، اور جب اس قسم کے حالات آتے ہیں اور عمران خان صاحب بھی جیل میں ہیں، جب گھر کا سربراہ جو ہے وہ تھوڑا سا آپ سے رپوش ہو جائے یا کہیں چلا جائے تو گھر میں بھی مسائل ہو جاتے ہیں، لیکن خان صاحب جب نکلیں گے تو تمام تر چیزیں ان آرڈر ہو جائیں گی۔